بسم الله الرحمن الرحیم، آسان علم دین کورس، سبق نمبر 29. آج کے سبق کا عنوان ہے ایذا رسانی. آج کی آیت کریمہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. ترجمہ، اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ان کے کسی جرم کے بغیر تکلیف پہنچاتے ہیں، انہوں نے بہتان ترازی اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے اوپر لاد لیا ہے. آج کی حدیث مبارک، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. ترجمہ، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. آج کی مسنون دعا، اللہم اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او یجهل علی. ترجمہ، اے اللہ، میں پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں گمراہ کروں یا گمراہ کیا جاؤں، میں خود پھسلوں یا پھسلایا جاؤں، میں خود ظلم کروں یا کسی کے ظلم کا شکار بنایا جاؤں، میں خود جہالت کروں یا مجھ سے جہالت کی جائے. آمین. آج کا فقہی مسئلہ، بلا وجہ کسی کو تکلیف پہنچانا گناہ ہے، جیسے راستے میں تکلیف دہ چیز پھینکنا، کسی سے تکلیف دہ بات کرنا، بہتان باندھنا، گھر میں کوئی چیز تیز آواز سے بجانا. اللہ پاک ہمیں دوسروں کو اذا رسانی دینے سے محفوظ رکھے. آمین. جزاکم اللہ خیر.